السلام عليكم ویورز، آپ سب کیسے ہوں گے؟ امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے انشاءاللہ. سو آج ہم آئے ہوئے ہیں مارکیٹ، پیٹ مارکیٹ. سو یہ میرے پیچھے مسجد ہے ماشاء اللہ بہت بڑی، اور یہاں پر یہ میرے پیچھے بہت بڑی مارکیٹ ہے، اپنا پیٹ مارکیٹ ہے. سو اندر جا کے ہم ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں اور دکھاتے ہیں آپ کو. ارادہ ہے فنچز لینے کا، دیکھتے ہیں ہمیں کتنے میں فنچز ملتے ہیں، کیونکہ ہم انکریز کرنے والے ہیں فنچز کی جوڑیاں انکریز کرنے والے ہیں. جو ہمیں فنچز ملتے ہیں ہم آپ کو دکھا رہے ہیں انشاءاللہ. لگے رہیں آپ سب ویڈیو میں، دیکھتے ہیں آپ کو پسند آتے ہیں کہ نہیں آتے ہیں فنچز. یہ پوری مارکیٹ ہے میرے پیچھے، یہ پوری مارکیٹ ہے. اندر جاتے ہیں،
मशवरा सो फाइनली व्यूअर्स, हम लेके आए हैं चार पेयर ज़ेब्रा फिंचेस के, चार पेयर लेके आए हैं, इसमें जाके रिलीज़ करते हैं केज में और आपको अपडेट देते हैं। देखिए इसके अंदर